الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أهله والصلاة على أهلها كنت الحمد لله سالما قبل تجارة الكتاب يا أخي مسجد الحنانة ما يبويه مسجد الحنانة كي خصوصيات و مسجد الحنانة كي فضيلات اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے لیے ان سے چار خصوصیتیں مل جاتی ہیں ان چار خصوصیتوں میں سے سب سے پہلی خصوصیت ہمیں حر عاملی سے روایت ہے مشہور ہے ہمارے پاس مشہور ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ امام جعفر الصادق علیہ السلام یہاں پر آ کے دو رکعت نماز پڑھی تو اس در مقام امام جعفر الصادق کہا جاتا ہے اور دوسری خصوصیت کہ جب مولا کائنات امیر المومنین صلی اللہ الغالب علیہ السلام کا جنازہ جب گزر رہا تھا تو یہاں کے در و دیواریں جھک کے سلام کر رہا تھا اور زار و خطاب ہو رہی تھی اس وقت کیونکہ حنا ہی عربی لفظ ہے اس میں اردو جو ہے ان حنا میں جھکنے کو کہا جاتا ہے تو آج بھی جو ہے مینار جھکا ہوا ہے اور کیونکہ مولا کائنات کا جنازہ جب گزر رہا تھا اس وقت جھک کے جو ہے سلام کیا تھا اس وجہ سے اس کو مسجد حنانہ نام رکھا اور تیسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ باہر جو ہے الحمدللہ ہم دیکھ کے آئے ہیں کہ ایک کنواں بنا ہوا ہے وہ کنواں ایسا کنواں ہے جہاں پہ تمام شہداء کے سروں کو اس جگہ پہ دویا گیا اور آخری جو چیز ہے وہ یہ جگہ ہے کہ مولا عبداللہ حسین علیہ السلام کے سر بس کو یہاں پہ رکھا گیا جب شہید کرنے کے بعد سر کر کے لے جا رہے تھے اس وقت جو ہے سر مقدس ہے امام حسین علیہ السلام اسی جگہ پہ رکھا گیا کیونکہ ہم نے زیارت کی ہے لہٰذا تمام مومنین زیارت کرنے کے لیے جب آتے ہیں تو یہاں پہ آتے ہیں اور مسجد حنانہ کی زیارت کرتے ہیں اور اس کے بعد تحیت مسجد کے دو رکعت نماز پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ یہ آپ کو ان کے لیے مختصر مسجد حنانہ کی خصوصیت و فضیلت والحمدللہ رب العالمین